وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. محترم فضيلة الشيخ جناب صلاح الدين مقبول المدني حفظه الله تعالى، علي جناب حافظ سيد الرحمن المدني حفظه الله تعالى، فضيلة الشيخ عبد الله سلفي حفظه الله تعالى، دیگر علماء کرام دور دراز سے آئے ہوئے اسلامی بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، میں آج آپ کے سامنے یہ بتانے کے لیے نہیں آیا ہوں کہ نماز فرض ہے، خود نماز پڑھیں اور اپنے بچوں کو نماز پڑھائیں، یہ بھی بتانا چاہتا کہ آپ سود خوری نہ کریں، سود خوری سے دور رہیں. میں یہ بھی بتانا نہیں چاہتا کہ گانا بجنا یہ ساری چیزیں اسلام میں حرام ہیں، خود بچیں اور اپنے بچوں کو بھی بچائیں. کیوں کہ ان ساری چیزوں کے بارے میں آپ روزانہ سنتے ہی رہتے ہیں، اس کے نقصانات کیا ہیں ان تمام چیزوں سے آپ باخبر ہیں. لیکن میرے دل کے اندر ایک طرف ہے، ایک درد ہے، ایک چیز ہے جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. ہو سکتا ہے کہ میری وہ بات آپ تمام لوگوں کے دل کے اندر اتر جائے اور آپ اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے، اس کی ضرورت کو سمجھتے ہوئے اس پر عمل پیرا ہوں. اور یقیناً اگر میری یہ بات جیسے کہ میں نے سوچا ہے، جیسے میں نے اپنے دل میں بسایا ہے، اگر آپ کے دل و دماغ میں وہ بات بیٹھ جاتی ہے تو یقینی طور پر پورے مغربی بنگال، بنگلہ دیش اور آسام کے اہل حدیث بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے انتہائی مفید ہوگی اور اس کے اثرات دیر پا ہوں گے اور انشاءاللہ قیامت تک اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا انشاءاللہ. حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر قلم کی قسم کھائی ہے اور ان تحریروں کی قسم کھائی ہے جو تحریریں قلم کے ذریعے وجود میں آتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا اور جو کچھ بھی وجود پذیر ہونے والی ہیں ان تمام چیزوں کو لکھنے کا حکم دیا قلم کو. ان اول ما خلق الله القلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ قلم کی، تحریر کی، لکھنے کی انتہائی زیادہ اہمیت ہے. اسی کے پیش نظر اللہ رب العالمین نے قلم کو پیدا کیا اور قلم کی قسم کھائی قرآن مجید کے اندر. اور آپ جب دیکھیں گے تو دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے دین کی تبلیغ، دین کے نشر و اشاعت کے لیے اپنی زبان کا استعمال کیا، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیصر و کسرا اور اسی طرح نجاشی حبشہ وغیرہ کے بادشاہ کی طرف خطوط لکھ کر کے اور دیگر عمرا حکما اور جو اس وقت بڑے بڑے بادشاہ تھے سب کو خطوط کے ذریعے اسلام کی دعوت آپ نے ان تک پہنچائی. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ مغربی بنگال،
بنگلہ اور آسام جو لوگ ان تمام ان جگہوں میں بنگلہ زبان بولتے ہیں, کیا یہاں کے مسلمانوں کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ قرآن و حدیث کی صحیح تعلیمات, قرآن کا ترجمہ, قرآن کی تفسیر, حدیث کا ترجمہ, حدیث کی شرح اور دینی علوم جتنے بھی ہیں ان تمام علوم میں بنگلہ زبان میں کتابیں لکھ کر کے خود مسلمانوں تک, غیر مسلموں تک اسلام کی دعوت پہنچانے کا یہ واجب اور ضروری نہیں ہے؟ ہم نے اس سلسلے میں کتنا کام کیا ہے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے مغربی بنگال میں اتنا بڑا صوبہ ہے, اس میں کتنے لوگ بنگلہ بولنے والے ہیں؟ بلکہ میں آپ کو تاریخی طور پر بتاتا ہوں کہ اردو کے مقابلے میں بنگلہ زبان زیادہ بولی جاتی ہے, بنگلہ زبان بولنے والوں کی تعداد زیادہ ہے, لیکن آپ دیکھیں گے کہ جتنی خدمت اردو زبان میں ہوئی ہے اس کا اسے اثر بھی بنگلہ زبان میں نہیں ہوئی ہے. اور میں جانتا ہوں یہ بات میرے علم کے حد تک کہ چونکہ عربی زبان قرآن کی زبان ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے, یہ تمام مسلمانوں کی دینی زبان ہے, اس لیے اس زبان میں اسلامی کتابیں زیادہ تعداد میں ہونا کوئی حیرت انگیز بات نہیں ہے. لیکن ہماری عربی زبان کے بعد سب سے زیادہ جس زبان میں کتابیں پائی جاتی ہیں وہ اردو زبان ہے. آخر کیوں؟ کیا اردو زبان بولنے والی ہی صرف اسلام کے ذمہ دار ہیں, اسلام کی تبلیغ اور نشر نشاط کے ذمہ داری انہیں کے کندھوں پر ہیں؟ یقیناً ایسا نہیں ہے. آپ دیکھ لیں قرآن کی کتنی تفسیریں, کتنے ترجمے, حدیث کے کتنے شرح, حدیث کے کتنے ترجمے اور دیگر مسائل وغیرہ سے متعلق, بینکنگ سے متعلق ہو, معاشیات سے متعلق ہو, اقتصادیات سے متعلق ہو اور اسی طرح گلوبلائزیشن کے متعلق ہو, شریعت اور کمیونزم کے سے متعلق ہو, اس طرح کے جتنے افکار و نظریات ہیں ان تمام چیزوں کے, ان تمام افکار و نظریات اور تمام علوم میں اردو زبان میں آپ کو کافی مقدار میں کتابیں مل جائیں گی. لیکن مغرب بنگال کے دور دراز سے آئے ہوئے بنگلہ زبان بولنے والوں, ذرا مجھے آپ نے بتاؤ کہ آپ کی زبان میں کون سی اور کتنی کتابیں پائی جاتی ہیں جو قرآن کے ترجمے, قرآن کی کچھ تفسیریں, حدیث کے کچھ ترجمے اگر پائے بھی جاتے ہیں تو وہ آپ نے نہیں, مغرب بنگال کے علماء نے نہیں, بنگلہ دیش کے ان علماء نے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, انہوں نے یہ کام کیا ہے. مگر اتنی بڑی تعداد میں بنگلہ زبان بولنے والے اور اس مغرب صوبہ بنگال میں رہنے والے آخر جو پیچھے ہیں, اس کے کیا وجوہات ہیں, کیا کارن ہے؟ کیا ہمارے پاس مدارس نہیں ہیں؟ یقیناً ہمارے پاس بہت سارے مدارس ہیں, لیکن اس کے باوجود اس طرح کے علماء یہاں تک کیوں نہیں پیدا ہوتے جو عربی زبان میں بھی محنت کرتے ہوں, جو اردو زبان میں اور خصوصا بنگلہ زبان میں محنت کرتے ہوں؟ کیوں آخر ہم اس طرح کے علماء پیدا کرنے سے قاصر ہیں؟ ہمارے مدارس کیوں آخر, ہمارے مدارس کے اندر یہ کمزوری اور یہ گراوٹ کس لیے ہے؟ کیوں نہیں مدارس سے نکلنے والے عربی زبان جانتے ہوں, بنگلہ زبان جانتے ہو کہ عربی سے وہ بنگلہ میں ٹرانسلیٹ کر سکے, ترجمہ کر سکے, یا براہ راست بنگلہ زبان میں کتابیں لکھ سکے, قرآن کا ترجمہ کر سکے, قرآن کی تفسیر کر سکے, کچھ نہ کر سکے تو کم سے کم عربی میں جو معتبر تباسی رہے وہی کا ترجمہ بنگلہ زبان میں کر کے ان تمام پڑھنے والوں کو, ان تمام بنگلہ زبان پڑھنے والوں تک جو پہنچائے. آخر کیا بات, یا اس کی ذمہ داری ہم پر عائد نہیں ہوتی ہے؟ آخر وقت کب آئے گا؟ میں پوچھتا ہوں اس ہندوستان میں علامہ سید محدث نذیر حسن دہلوی شیخ بالکل کے تلامذہ, بے شمار تلامذہ کے سوان حیات موجود ہیں. کیا ہمارے مغرب بنگال بنگلہ دیش کے علماء ان کے سامنے ضامن تلامذ تہنی کے ان سے نہیں پڑھا تھا؟ کیا وہ لوگ شیخ القرآن بالکل کے شاگرد نہیں تھے؟ اس کے بعد دار الحدیث رحمانیہ دہلی, وہاں سے بھی بہت سارے علماء کرام بنگلہ دیش اور بنگال مغرب بنگال کے آسام کے پڑھ کے آئے, مگر ان کی سوانح حیات, ان کے بایو ڈاٹا کہاں ہے, کہاں گئے علماء؟ کیا بات ہے ان کی, کوئی جو ہے ان کا کوئی ان کو جاننے والا نہیں ہے. اسی طرح تحریک شہید ہیں شاہد مین شہید اور شہید احمد شہید اور شاہد مین شہید رحمہ اللہ, اس تحریک سے بنگال کے لوگ جس طرح وابستہ تھے اور جس طرح انہوں نے اپنی جان اور مان کی قربانیاں دی, آخر ان بیچاروں کے سوال حال کہاں ہیں, ان کے کردار, ان کے کارنامے وہ کہاں ہیں؟ لیکن آپ دیکھیں دوسرے صوبے ہوسن یوپی وغیرہ کے جو لوگ ان کے ساتھ تھے ان کے سوال حیات موجود ہیں, کون کون تھے, کہاں کہاں کیسے کیسے انہوں نے خدمات دی, سب تحریری طور پر تاریخ کے اوراق میں موجود.
دین کے نام اور خالقہ نہیں پائیں گے. آخر کیا بات ہے؟ یہی وجہ نہ ہے کہ ہم جو لوگ اس دین سے وابستہ ہیں انہیں بنگلہ زبان اچھی طرح نہیں آتی ہے. آخر اے مسلمانوں, اے صوبہ بنگال کے مسلمانوں, میں آپ کے دین حمیت اور دین خیرت کو آپ آواز دیتا ہوں, آپ کے دل و دماغ, آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑتا ہوں کہ کب تک آپ لوگ اس طرح سوئے رہیں گے؟ آپ کے کتنے بچے مدارس سے پڑھتے ہیں مگر اچھی طرح نہ عربی جانتے ہیں اور نہ ہی بنگلہ زبان جانتے ہیں. آخر کب تک یہ صورتحال رہے گی؟ کب ہمارے سامنے قرآن کے صحیح ترجمے, صحیح تفاسیر, احادیث کے صحیح ترجمے, احادیث کی صحیح شرحیں اور علم نحو کی کتابیں, علم صرف میں کتابیں, بلاغت میں کتابیں اور اس طرح کی تاریخ میں کتابیں, یہ سب کچھ ہمارے سامنے آئیں گے. تب ہم صحیح طور پر خود پڑھ کر کے دین اسلام کے صحیح تعلیمات سے روشناس ہوں گے. کیا ذریعہ ہے؟ کیا صرف مدارس میں پڑھا دینے سے کافی ہے؟ کیا اس طرح کی کانفرنسیں اور جلسے اور دینی محفلیں منعقد کر کے وہاں سے ایک ایک گھنٹہ, دو دو گھنٹے, آدھے آدھے گھنٹے کی تقریریں سننے ہی کافی ہے اسلام کے صحیح تعلیمات سے آگاہ ہونے کے لیے؟ یقین ناقص نہیں. اگر آپ نے مدارس و مکاتب کے ذریعے اسلام کی خدمت کی ہے اور اگر آپ نے دین محفل سزا کر کے کانفرنسوں کے ذریعے اگر آپ نے دین خدمت کو انجام دینے کی کوشش کی ہے تو آپ قلم کے ذریعے, تحریر کے ذریعے, کتابوں کے ذریعے, کانفرنس کے ذریعے, رسائل کے ذریعے بھی آپ کو دین کی خدمت کرنی ہے. لہذا ضروری ہے اس بات کی کہ آئے مسلمانوں, آپ اس دنیا زمین پر, اس صوبہ بنگال کے اندر کوئی ایک ایسا ادارہ قائم کریں جس ادارے کے اندر عربی زبان کی ٹھوس تعلیم دی جائے اور اس کے ساتھ ساتھ بنگلہ زبان کی ٹھوس تعلیم دی جائے تاکہ ہمارے وہ طلبہ, ہمارے علماء جو اس ادارے سے نکلے وہ عربی سے بنگلہ میں وہ ساری دینی معلومات جو منتقل کر سکے اور اتنی بڑی تعداد میں بنگلہ بولنے والوں تک اسلام کی صحیح تعلیم اور صحیح عقیدہ انہیں پہنچا سکے. میں آخر میں آپ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں اور جو جمعیت کے ذمہ داران ہیں اور خصوصاً ہمارے شیخ حضرت شیخ صلاح الدین محفوظ رحمہ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس سرزمین میں ایک ادارہ آج اس کانفرنس کے ذریعے ایک ادارہ کی بنیاد ڈال کے جائیں کہ جس میں عربی زبان اور بنگلہ زبان کی اس طرح تعلیم دی جائے کہ ایک دوسری زبان سے اپنی معلومات, اپنی ماخذ ضمیر کو منتقل کیا جا سکے. اور کیا بعید ہے کہ آپ جو ہے کلیت تعلیم ترجمہ لکھنت اسلام کے نام سے کوئی ادارہ قائم کرے یا کوئی دینی ادارہ, دینی مدرسہ ہی, مدارس تو بہت ہیں لیکن کوئی اس طرح کا مدرسہ قائم کرے کہ جس میں ان دونوں زبان کی ٹھوس تعلیم دی جائے اور دونوں زبان میں پڑھنے والے مہارت پیدا ہو جائے دونوں زبان میں اور وہ جو ہے اچھی طرح سے بنگلہ زبان میں پورے طور پر جو ہے دین اسلام کی نشر سب کر سکے تحریر کے ذریعے اور اپنے قلم کے ذریعے. مجھے امید ہے کہ میری بات آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اور انشاءاللہ یہاں سے جب آپ جائیں گے یا یہاں رہتے ہوئے ضرور اس چیز کے تعلق سے غور و فکر کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اپنی دینی ضرورت کو سمجھنے اور اس ضرورت کو پوری کرنے کی توفیق سے نوازے اور اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اس کی توفیق دے کہ ہم ایک ایسا عظیم شان ادارہ قائم کریں کہ جس ادارہ میں قرآن حدیث کے تعلیم کے ساتھ ساتھ اسے دوسری زبان میں, دوسرے بنگلہ زبان میں منتقل کرنے کا اہتمام اور اس میں جو ہے کہ اس کا بندوبست ہو. دعا کے دعا الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ شیخ عابدের সাথে কতগুলো কথা বলেছেন যেটা আমি প্রায় বলে থাকি. উনি যা বক্তব্য দিয়েছেন খুব 2 মিনিটে আমি সামনে চাল করেছি, 2 মিনিটে আপনার ঘড়ি থেকে 2 মিনিটে উনি বলতে চেয়েছেন. বুনিয়াদী কথাগুলো বলছি যে আরবি ভাষায় ইসলাম এসেছে, আরবি ভাষায় লেখনী পাওয়াটা স্বাভাবিক. বিভিন্ন গ্রন্থ, ইসলামিক গ্রন্থ আরবি ভাষায় যেহেতু ইসলাম এসেছে, কোরআন এবং হাদিস আরবিতে আছে, সেজন্য আরবি গ্রন্থ পাওয়াটা স্বাভাবিক. কিন্তু আরবি ভাষার পরে বিদেশি ভাষাতে যেখানে বাংলা মাতৃভাষা, আসাম, ত্রিপুরা, পশ্চিম বাংলা, বাংলাদেশ, ঝাড়খণ্ডের বৃহত্তর অংশ, এই যে সমস্ত বাংলা ভাষায় নিরন্তর কথা বলেন এদের সংখ্যা উর্দু ভাষীদের থেকে অনেক বেশি. রাষ্ট্রসংঘের 3rd নম্বর ভাষা প্রায় বাংলা. এত সত্ত্বেও ইসলামের খিদমত, ইসলামের খিদমত অর্থাৎ বাংলা ভাষায় ইসলামী বই, এত মাদ্রাসা আছে, ওয়াই ভাষায় পারদর্শী যোগ্য আলেম কেন তৈরি হচ্ছে না?
উর্দু ভাষায় এত বই এত বই এত বই, এখানে তার থেকে সামান্য কয়েকশো কিলোমিটার দূরে বাংলা ভাষীদের অবদান বই, বিশেষ করে পশ্চিম বাংলায় এত মাদ্রাসা এত আলেম, কেন এটা হচ্ছে না? অমুসলিমরা ইসলাম সম্পর্কে কি করে জানতে পারবে? অথবা আমাদের মুসলিম ভাইদের মধ্যে যারা ইসলাম সম্পর্কে জানতে চায়, তার কারণ কেন আজকে বোকার ব্যাখ্যা বাংলাতে হচ্ছে না? কেন হাদিস বলতে সময় ব্যাখ্যা বাংলায় হচ্ছে না? কেন কোরআনের সঠিক অনুবাদ পাওয়া যাচ্ছে না? কেন কোরআনের সঠিক তাফসীর হচ্ছে না? আমরা এত কেন পিছিয়ে? আল্লাহ তাআলা ক্ষমা করবেন না, ওনার গোটা বক্তব্যের সামনে যে সেটাই উনি দাবি করেছেন, যে সমস্ত অভাব পর্যন্ত আছে অভাব দূর করতে হবে, যে শূন্যতা আছে সে শূন্যতা কেটে গেছে, শূন্যতাকে পূরণ করতে হবে, আবার কাজ শুরু করতে হবে, এমন একটা প্রতিষ্ঠান তৈরি হোক যে প্রতিষ্ঠানের ছাত্র এবং শিক্ষক আরবি এবং মাতৃভাষা বাংলাতে দক্ষ হবে, তারা আরবির সমস্ত ইসলামী বিষয়গুলোকে বাংলা ভাষায় ট্রান্সফার করবে, স্থানান্তর করবে এবং সমস্ত জানতে পারবে। এই কাজ যেন এখনই শুরু হয়, তিনি একটা দাবি করেছেন এমন একটা প্রতিষ্ঠান হোক যে প্রতিষ্ঠান থেকে এই কাজ শুরু হবে। আলহামদুলিল্লাহ আপনারা জেনে খুশি হবেন, আপনাদের অদূরে স্বরূপ পথ একাডেমি সেই মানসিকতা তো তৈরি হয়েছে, এখানে বাংলা মাধ্যমে আরবি শেখানো হয় এবং অদূর ভবিষ্যতে পরিকল্পনা আছে তাকাসুল হাদিস, হাদিসের গবেষণা কেন্দ্র বাংলা মাধ্যমে হবে, এই পরিকল্পনা নিয়ে আমরা এগোচ্ছি।